जी भाई, कट्टर रैशनल साहब। क्या भाई, पहचाने कि नहीं? हाँ ना भाई, पहचाना भाई। क्या हाल चाल? अरे थैंक यू भाई, याद तो रहे। अरे अरे, सर मोमिन ही है ना आप? भाई उस दिन तो निकाल डाले तुम लोग आधे में ही। कहाँ आधे में निकाले थे? अरे टेस्ट दिए थे भाई, आपने? क्या? टेस्ट दिए थे उस दिन? उस दिन टेस्ट का पूछे ही नहीं भाई, सीधा आपने क्या माना वो बात कि भाई अल्लाह मुस्लिम लोग पे रहमत रहता है। अच्छा अच्छा, हाँ बाकी हाँ, लेकिन आपने टेस्ट नहीं दिया। कट्टर रैशनल साहब, सबसे पहले ये बोलिए कि नमाज वमाजें पढ़ते हैं आप? नहीं भाई, नमाज नहीं पढ़ते? नहीं भाई, टेस्ट का क्या है? अभी उस दिन भी क्या आप लोग ने ऐसे ही निकाल डाला ना भाई, क्या बोलेगा। अच्छा आधे कट्टर रैशनल भाई, आप मोमिन है क्या नहीं है? अभी ऐसा समझो, अपने दोस्त लोग हैं बहुत लोग, लेकिन आप नहीं अपना है? थोड़ा झुकाव है, ऐसा फुल नहीं है। अच्छा तो एक काम करो, आप अपने किसी मोमिन दोस्त को लेके आओ। भाई लेकिन अभी फिर निकाल डालोगे यार तुम लोग। हाँ ना, मोमिन नहीं है तो यार, आपको मालूम है ना कि मोमिन वाली स्ट्रीम है, आप नॉन मोमिन स्ट्रीम में जुड़ जाओ। अरे उस दिन उसी में था भाई। अच्छा नॉन मोमिन में थे ना, ठीक है, नेक्स्ट टाइम भी नॉन मोमिन पे आ जाओ। अरे तुम यार वापस से भगा डालोगे उधर से, मेरे को लगता है। हाँ, क्योंकि नॉन मोमिन स्ट्रीम में आपको जुड़ना है ना। ठीक है मोमिन भाई, है नहीं चलो ना आप। आते बाद में अपने आते हैं भाई को भाई, ले, चलो। अपने दोस्त को लेके आओ ना भाई। अरे अभी उन लोग को क्या बोलेगा, आप लोग को नॉलेज ज्यादा है ना भाई उन लोग से, आप लोग क्या सीधा खोल के दिखा देते हैं। हाँ तो अपना तो काम ही है खोल के दिखा वो देने का भाई, और मोमिन हजरात जो है डर जाते हैं, तो हम क्या करें? हाँ भाई, तो वो क्या, अपना आर्गुमेंट उस पे नहीं है, बुक हाँ, पे नहीं, आपका ही लॉजिक पे है ना भाई। नहीं नहीं, अपना आर्ग्यूमेंट बुक पे रहता प्यारे भाई। आप है ना, कोई मोमिन दोस्त को लेके आओ, आपके आईडी से लेके आ जाओ, कोई चलो बात। चलो भाई, वैसे भी आते हैं देखो, अपन लेके। व- वैसे भी देखो, मोमिन हजरात जो है वो इतना जल्दी सोते भी नहीं है, बहुत सारे लोग, नहीं है भाई, ना। लाएगा उन लोग को, लेकिन उन लोग भी क्या अपने जैसे ही है, ऐसा कुछ सीरियस चलेगा वाले चलेगा, नहीं लेके आ है। जाओ। तुम्हारे जैसा ही मांगता अपने को, लेके आओ उनको। अरे भाई चलो, फिर से बता रहे, आप भी क्या बोले आप। अरे अभी लेके आ जाओ, लेके आके अभी 5 मिनट में फिर से जुड़ जाओ। चलो जाने दो, चलो। ठीक है, चलो ओके। चलो भाई को मैं निकाल देता हूँ। मोमिन भाई जब आपके साथ आएंगे तब आप रिटर्न आ जाना। अहमद साहब, हम्म। साहिल। आवाज आ रही है हेलो। अहमद साहब? हाँ बिल्कुल आ रही है। यार मुझे ये पता करना था, आप ये जो बता रहे हैं सही बुखारी की सर, 2581 बता। सर आवाज कम है आपकी बहुत। सॉरी। अब आई आवाज सही? थोड़ा और जोर से। अच्छा, अब आई आवाज सही? आपने हेडफोन लगाया हुआ है क्या? जी। निकाल दो ना सर। अच्छा एक सेकंड में ये निकाला। ये अब आई आवाज? हाँ अब क्लियर है, कोई ढंग का हेडफोन ले लो ना सर। यार है तो सही है अंदर, मुझे तो सही आ रही थी, आपको नहीं, पता नहीं क्यों सही नहीं आ रही है। फिर स्लो हो अच्छा गई मुझे भाई। पता करना था, अभी आपने सही बुखारी 2581 का जिक्र किया, सर फिर स्लो हो तो गई ये आपकी आवाज। फिर स्लो हो गई, अब ठीक हुई? नहीं, थोड़ा जोर हेलो। से। हेलो। जी। अब ठीक है? अच्छा। हाँ, इसी मैं ये कह इसी रहा था, आवाज में बात करना। ओके ओके, ये मैं कह रहा था कि आपने सही बुखारी 2581 का जिक्र किया है। पहले ये बताओ, अल अदब अल मुफरद आपके सामने है? मेरे सामने खुला हुआ है sunar.com। हाँ, अल अदब अल मुफरद की हदीस नंबर 600 है ना भाई। 600 है? हाँ। हदीस नंबर 600 है? जी। अच्छा इसी। सर तो मोमिन है ना आप? मोमिन ही हूँ। आ, अच्छा,
फर्स्ट टाइम आए हो या पहले आ चुके हो? पहले एक दफा आया था, थोड़ी सी बात हुई थी, ज्यादा नहीं हुई थी। दूसरी बात, मुझे एक बात बताए, आप अक्सर जिक्र कर रहे होते हैं कि मोमिन जो है ये हिंदू लड़कियों को इस तरह, मैं पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ, आपको साफ बात बता दूं, तो ओके, मैंने तो देखा है कि हिंदू लड़कियां बड़ी स्मार्ट और बड़ी आर्टिकुलेट होती हैं, वो आज इस का तरह ये किस तरह अहमद साहब जी, आज का ये टॉपिक नहीं है, ठीक है? ये अच्छा जब टॉपिक आएगा ना, हाँ, तभी आप बात कर लेना। अभी ये बताइए, आपके सामने एक हदीस है, इसमें जी लिखा हुआ है कि आपके रसूलुल्लाह हजरत आयशा के कपड़े पहनते हैं। जी जी यार, ये क्या मैं आपको ये ये एक क्या मैं फैंटेसी बताऊं, थी? ये हाँ, ये देखिए, मैं हूँ बड़ा मतलब रैशनल किस्म का आदमी, और हम्म, साइंस भी मैंने काफी पढ़ी हुई है, और इस तरह की साइकोलॉजी भी पढ़ी हुई है। ये बाज लोगों में टेंडेंसी होती है औरतों के कपड़े पहनने की, ओके, तो और रसूलुल्लाह यूरोप में में वो, अक्सर ये हो सकता हो, क्योंकि वहां पता क्या है, अमेरिका में हाँ, तो लोगों को अगर ऐसा फील हो, जैसे मैंने पढ़ा था कि एक आदमी वो फील करता था, जैसे ही उसकी बेगम जाती थी वो जाके उसके कपड़े पहन के खड़ा हो जाता था, तो हाँ, फिर हाँ, वो साइकेट्रिस्ट के पास गया कि यार मुझे क्या प्रॉब्लम है, हाँ, कि मैं ये हरकत कर रहा हूँ, ठीक है। ओके, हाँ। तो ये हो सकता है उनको ऐसी कोई प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से अच्छा, वो ये इससे हरकत पहले करते हैं। आप आयत इससे पहले के मोमिन हजरात ये बोले कि आप प्लांटेड है, आप नॉन मोमिन है, आयतुल कुर्सी आप सुना दें। आयतल कुर्सी मुझे नहीं आती, मैं आपको अत्तहियातुलिल्लाह व सलावातु व तय्यबातु व सलाम अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि अस्सलाम, सॉलिहीन। वही मैं कह रहा हूँ ना कि मैं हूँ मोमिन, आप कह सकते हैं मोमिन हूँ, सना आती है लेकिन आपको? सना? सना नहीं, सना नहीं आती। अलहम से पहले जो अ, पढ़ते हैं नमाज में, अच्छा, शुरू में बताएं। सुभानकल्लाह, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका, इस तरह है कुछ। वला इलाहा गैरुक, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। रब्बिल आलमीन, एक मिनट, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन, आमीन। माशाअल्लाह। हाँ भाई, तो कुछ हमारे वही बात, रसूलुल्लाह आप कह रहे हैं कि क्रॉस ड्रेसर थे? यार हो सकता है, देखें क्रॉस ड्रेसर हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहीं नहीं, हम मेरे क्रॉस को ड्रेसर, प्रॉब्लम नहीं है भाई, मेरे को बिल्कुल हाँ, प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन देखो, मामला ये है अहमद साहब कि आपके जैसे बाकी जितने सारे लोग हैं वो भी इस बात को तस्लीम कर ले अरे और कह दे यार, कि हाँ मैं हमारे कितनी रसूल। देर से बोल रहा था साहिल, और मैं बोल नहीं रहा था, मेरा माइक दूसरी साइड में म्यूट था। मैं आपको बताऊं साहिल साहब, मैं हाँ। बाथरूम में बड़े मजे से टट्टी कर रहा था और मैं सुन रहा था आपकी स्टडी। आधी टट्टी करके तो लिया है तू? सर, जब ये भाई साहब आया है तो मैंने कहा टट्टी गई भाड़ में। ये बंदा पाकिस्तान से है, मुसल्टा है, जी पाकिस्तान से है, और ये जी आके क्या कह रहा है, यानी कि आपके मुताबिक हमारे नबी जो थे वो मेंटली रिटार्डेड थे, वो लड़की के कपड़े पहनते थे। नहीं, क्रॉस ड्रेसर जो है ये रिटार्डेशन का वो नहीं है, ये एक अजीब सी नफ्सियाती हैबिट है बीमारी, नफ्सियाती बीमार, जी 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 तो जी। उसे मेंटली रिटार्डेड ही कहते हैं ना, नफ्सियाती बीमार को। नहीं, ऐसा सच रिटार्डेड नहीं कहते, लेकिन कोई डेफिशिएंसी आप समझ लें। ओके, मेंटली डेफिशिएंट थे और आप उनको आप रसूल बना के बैठे हुए हैं। नहीं, इस वक्त देखें, बात सुने, ये मैंने जो कुरान पढ़ा है ना, ये मैं जब बचपन में नमाज पढ़ता था ना, सर, उस वक्त का कुरान को मुझे गोली मारे, याद है। गोली मारे कुरान को, अभी उसकी बात नहीं जी करते। जी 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 स्टिक हियर, स्टे हियर। तो या आपके ख्याल में एक मेंटली नफ्सियाती बीमार शख्स को आप नबी बनाया हुआ? इट मे बी सो, यू नो, अच्छा, इट मे अब बी अगर मैं सो। कहूं कि अल्लाह की लानत हो नफ्सियाती बीमार के ऊपर, तो आप क्या कहेंगे? जी,
ہاں یہ سمجھ سے باہر بات ہے کہ یہ کانٹرڈکشن کیسے آ رہی ہے. الحمدللہ یہ لے پکڑے آ گئی. ڈریسر دکھایا ہے. محمد نے کہا ہے کہ کراس ڈریسر کے اوپر اللہ کی لعنت ہو. اب محمد کے اوپر جی. اللہ کی لعنت ہو, میرے ساتھ کہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. الحمدللہ. بھائی ایکس مسلم ہے لگتا, چھپے ہوئے ایکس مسلم ہے. ایڈم میں ہی کہہ رہا تھا, ابھی تھوڑی سی بات ہوئی تھی اپنا ساحل سے, میں یہ کہتا یار نہیں ہندو لڑکیاں تو بڑی اسمارٹ ہوتی ہیں, بڑی آرٹیکولیٹ ہوتی ہے اور پڑھی لکھی ہوتی ہے, کیسے ہو جاتا ہے کہ مسلمان لڑکے جو کہ بھائی کچھ ہندو لڑکیاں چول بھی ہوتی ہیں نا, تو میجورٹی سمارٹ ہوتی ہے, پڑھی لکھی ہوتی ہے, عقل مند ہوتی ہے, لیکن پھر کچھ ہندو لڑکیاں چول بھی ہوتی ہیں. دیکھیں آپ جب فش کرنے جاتے ہیں تو مچھلی ہوگی تو فش کرو گے نا. ہاں بالکل. اب مسلطوں نے تو اپنی بہنیں بیٹیاں گھر میں چھپائی ہوئی ہیں, تو لہٰذا اس کو تو فش نہیں کیا جا سکتا. لیکن ہندو لڑکیاں کہتی ہیں ہم تو دنیا میں جائیں گی, ہم ہیں کوئی چیز, ہم توپ ہے, تو پھر کوئی نہ کوئی پھنس بھی جائیں گی کانٹے کے اندر. دیکھیں یہ اس وجہ سے ہے, ادروائز نہیں ہے. دیکھیں نمبر پروبیبلٹی, اب ایک پونڈ ہے, اس پونڈ کے اندر آپ کے پاس 2% مسلٹی لڑکیاں ہیں اور 80% ہندو لڑکیاں ہیں, تو زیادہ تر کون پکڑی جائیں گی, مسلٹی لڑکیاں یا ہندو لڑکیاں؟ نیچرلی وہی پکڑی جائیں گی. But that's how it is. So forget that part. Now coming اور back to the دوسری same بات point. ایڈم اس میں ایک پوائنٹ اور بھی ایڈ کر دو کہ جو پھنستی ہے ان کو نالج بھی نہیں ہوتا ہے وہ ان ہاں اسلام کا. تبھی تو میں نے سب سے پہلی اسٹیٹمنٹ کیا دی تھی ساحل بھائی, ذرا ریپیٹ کریں میری پہلی اسٹیٹمنٹ. ہاں چول لڑکیاں. ہاں چول لڑکیاں کون ہوتی ہیں؟ جن کو اپنے بارے میں کچھ نہیں پتا ہوتا, وہ سیکولر ہوتی ہیں, SICK سیکولر چول ہوتی ہیں. وہ ان کو امب کا پتہ نہیں ہوتا, ان کو اپنی تہذیب کا نہیں پتا, ان کو اپنی کتاب کا نہیں پتا, وہ سیکولر ہوتی ہیں. وہ کہتی ہیں سب ایک جیسے ہیں. ہم کیا کریں, ہم پہلے پوچھیں لفظ سے پہلے کہ تم مسلمان ہو کہ ہندو ہو کہ ایتھیس ہو, ہم پوچھیں پہلے. تو سر وہ چول ہوتی ہیں جو پھنس جاتی ہیں, وہ کانٹے میں پھنس جاتی ہیں. تو مسلطوں نے کانٹا بچھایا ہوتا ہے, وہ اس کانٹے میں پھنس جاتی ہیں. ہمیں پیار کرنے سے پہلے ہم پوچھیں کیا کہ تم مسلمان ہو. تو وہ that's how it is, ایڈم ایک آخری بات میں بتاؤں کہ یار آپ یہ جو اسلامک آرکیولوجی ہے اس پہ کب آ رہے ہیں؟ الحمدللہ آئے تو ہیں سر, پوری ایک پلے لسٹ بنائی ہوئی ہے اوریجن آف قرآن کے اوپر. تو دیکھیں نا ابھی آگے آ رہے ہیں, آگے سر آگے دیکھیں ہوتا ہے کہ ابھی تو دنیا بہت کھلی ہے, بڑی وسیع ہے, ہم آ رہے ہیں. انگریزی چینل پہ بہت سارا کچھ دکھا چکا ہوں, اردو چینل پہ بھی آ رہا ہے, بہت سارا کچھ آ رہا ہے. ویٹ آہستہ آہستہ آ رہا ہے. ایکچولی میں ایک ریٹائرڈ آرکیولوجسٹ ہوں, تو ارے تو پھر آپ سے تو بات کرنی چاہیے میرے کو. تو میں نے اس طرف کبھی غور نہیں کیا, لیکن ابھی میں نے یہودا ڈی نووا کی وہ پڑھی ہے کتاب. چھوڑے گولی ماریں گے, بتائیں آپ آرکیولوجسٹ ہیں, آرکیولوجسٹ کے اندر کسی بھی چیز کی ہسٹری اینڈ اوتھینٹیکیشن معلوم کرنے کے لیے سب سے اوتھینٹک چیز کیا ہوتی ہے؟ سب سے اوتھینٹک چیز دیکھیں جو مٹ نہیں سکتی, خراب نہیں ہو سکتی, تباہ نہیں ہو سکتی. ایک تو یہ کہ جو بھی کسی کی کوئی بونز ملتی ہیں, اوکے بونز کے اوپر کچھ لکھا ہوا نہیں ہوتا, بون سے آپ یہ نہیں پہچان سکتے کہ اس کی آئیڈیالوجی کیا ہے. آئیڈیالوجی کو پہچاننے کے لیے کیا چیز ہے؟ ہاں میں ایک بات بتاؤں, آرکیولوجی میں جو ہسٹوریکل آرکیولوجی ہوتی ہے اس میں سب سے زیادہ جو ہوتا ہے کوائنز ہوتے ہیں. کوائنز اینڈ کیونکہ یاد نہیں آ رہا یار, اب میں روکن اسکرپچرز جو راک کے اوپر کھدے ہوئے ہوتے ہیں, راک کی انکرپشنز اینڈ کوائنز کی انسکرپشنز, یہ دونوں ختم نہیں ہو سکتی. it takes years نہیں, decades نہیں, millenniums to be removed. correct? رائٹ, اوکے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اب آپ آرکیولوجسٹ ہیں, آپ کو اپنے آپ کو کبھی بھی مسلمان کہنا نہیں چاہیے. کیوں؟ کیونکہ آپ کو 6th سینچری کا ایک بھی کوائن, ایک بھی روکن اسکرپچر نہیں ملتا, تو بات ختم.
چھوڑ دیں بالکل اسلام کو. سب سے زیادہ اپنگ ترین ہسٹوریکلی سب سے زیادہ اپنگ ترین ریلیجیس آئیڈیالوجی ہے. نہ آپ کو محمد کا نام ملتا ہے روکن اسکرپشن میں, نہ آپ کو علی کا نہیں. نام ملتا ہے, نہ ابو بکر کا نام ملتا ہے, نہ عمر کا نام ملتا ہے, کسی چاروں صحابیوں کا نام نہیں ملتا, نہ حسن کا, نہ حسین کا, نہ آپ کو کوائنز کے اوپر ان کا نام ملتا ہے, نہ آپ کو روکن اسکرپچر کا نام ملتا ہے. سارا کچھ سب کچھ ہوا 6 سینچری میں, اور سب کچھ مل کب رہا ہے لیٹ 7 سینچری میں, 8 سینچری میں. تو سر آپ کو تو اسلام میں رہنا نہیں چاہیے. نہیں, بات سنیں نا, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو کچھ میں نے پڑھا ہے عربک میں, یہ میں نے 15 سال کی عمر میں پڑھا تھا. جب میں میٹرک میں آیا اس دن میں نے یہ سب کچھ چھوڑ دیا تھا. تو اب ایکس ہو گئے. جی الحمدللہ, بہت عرصہ ہو ویلکم آؤٹ آف گیا. اسلام. ساحل صاحب آپ ان سے بات کریں, میں واپس جا رہا ہوں باتھ روم. پورا ختم کر کے آتا ہوں, بولے پورا نکال کے آتا ہوں. تو بھائی احمد صاحب, آپ کا بہت بہت سواگت ہے ہمارے اس کمیونٹی میں. تھینک یو ویری مچ. یار بات سنیں, ایک بات بتاؤں میں, آپ جو کام کر رہے ہیں نا, بہت ہی عظیم کام کر رہے ہیں, بہت ہی گریٹ کام کر رہے ہیں, جو بہت سارے لوگوں نے, مجھے بھی کرنا چاہیے تھا. مطلب میں اب بلکہ میں تو 74 کہتا ایئرس کا ہوں ایڈم صاحب اگر ہوتے ابھی تو وہ والا میم چلا دیتے. میرے کو یہ میم ڈھونڈنے میں ایڈم اور یہ کیا نام ہے اس کا, ساجد اور اپنا امیت, یہ لوگ بہت ایکسپرٹ ہے میم چلانے میں. مجھے وہ والا میم چلانا تھا. ایک دم سے آپ نے وقت بدل دیا, جذبات بدل دیے. وہ والا میم کدھر ہے یار؟ یہی معاملہ آپ کے ساتھ ہو گیا ہے. رکو یار, یہ مجھے سیکھنا پڑے گا. نہیں, یہ تو ابو آ رہے ہیں. وقت بدل دیا کہاں ہے؟ ایک منٹ کو, ہپوکریسی, لکھ دی لعنت, ختم, ٹاٹا, بائی بائی. چھوڑو یار, مجھے نہیں آتا, وہ مزہ مل نہیں رہا ہے مجھے. تو آپ کا تو اصل میں آپ نے جو شروعات کی تھی اور اس کے بعد جو آپ نے ایک شارپ ٹرن لیا ہے, تو ویسی ہو گیا. ایک دم سے آپ نے وقت بدل دیا, جذبات بدل دیا, سب کچھ بدل دیا. تو کیا کہنا چاہ رہے تھے آپ ابھی؟ بٹ ٹھیک ہے یار, میں ایکچولی یہ پتہ کرنا چاہ رہا تھا, یہ میرے لیے ایک نئی چیز تھی, کیونکہ میں نے یہ حدیثیں وغیرہ نہیں پڑھی, لیکن ایک بڑی عجیب حدیث آپ نے بتائی. اس کا نمبر آپ نے کیا بتایا؟ 700. یہ نہیں, الادب المفرد کی حدیث نمبر 600. یہ لیجیے آپ کے سامنے. ایکچولی میں بتاؤں ساحل, مزے کی بات ہے کہ میں 6 7 8 لوگوں کو میں کر چکا ہوں. یار آپ کی آواز بہت سلو ہو جا رہی ہے یار, پتہ نہیں کیوں. ہاں, میں 6 7 لوگوں کو ایتھیسٹ کر چکا ہوں ابھی تک. ارے واہ, گراؤنڈ لیول پہ کام کر رہے ہیں مطلب آپ. ہاں, یس بالکل. اور یہ جو آپ کی نئی انفارمیشن ہے نا, یہ میں کنفرم کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ میں لوگوں کو دکھاؤں. واہ, اور 6 7 اور بنا دیں گے آپ. ہاں بالکل. تو آئی ول بی کیپ کمنگ. ہیو اے گڈ ڈے. تھینک یو ویری مچ. لیکن جانے سے پہلے کچھ میجر چیزیں بتا دینا جس کی بنیاد پہ آپ نے اسلام چھوڑا, کب چھوڑا, کتنے سال ہو گئے. یار بات سنیں, ہوا یہ کہ 10th میں مجھے جب اپنی اسلامیات پڑھی نا, تو مجھے بالکل اس کی جو ہے نا وہ نہیں سمجھ آیا کہ یار یہ کیسے ہے. جو کچھ بھی تھا وہ مجھے نہیں سمجھ آیا. اتفاق کی بات, میں جاب کرنے گیا سعودی عرب. جس دن میں نے وہاں عمرہ کیا ہے, بس میں نے کہا ختم بھائی, یہ تو بالکل ہی کوئی فارغ چیز ہے. یہ کیوں ایسا کیا الگ لگا آپ کو؟ سر مجھے وہ جو پتھر سے پتھر کی طرف بھاگنا, پھر پتھر کے چاروں طرف چکر لگانا, پھر پتھر کو چاٹنا, پھر پتھر کو پتھر مارنا. میں نے کہا یار یہ اللہ میاں ہم سے کیا کروا رہا ہے یار, یہ ہم سے کیا کروا رہا ہے اللہ میاں. بس پھر تو میں بالکل پلین, اس سے پہلے تو بھی پلین تھا, لیکن وہ کر کے میں بالکل پلین ہو گیا. بات میں کسی اور سے نہیں کرتا تھا. جب 4 سال پہلے میں نے یہ آپ کی سٹریمز وغیرہ سنی ہے, میں آپ کا بہت پکا دیکھنے والا ہوں. ابھی میں جب سے آپ کی چل رہی تھی میں دیکھ رہا تھا, تو یہ جب میرے آپ نے حدیث کی نا اس کی کراس ڈریسر کی, میں نے کہا اٹس اے نیو ریولیوشن.
हाँ इस पे तो मैं 3-4 और को अपने तरफ ला सकता हूँ। तो मैं एक बात बताऊं यार, जी अंदर खाने पाकिस्तान में बेतहाशा एथियस्ट हैं मेरी तरफ, अंदर अच्छा एक खाने मिनट बोलते यार, नहीं मेरे है। को सारे लोग ये बताओ कि अहमद भाई की आवाज सिर्फ मुझे ही स्लो आ रही है क्या बाकी लोगों को भी स्लो आ रही है? अच्छा चलो मैं यहाँ से बढ़ाता हूँ, स्ट्रीम यार्ड से। बोलो अभी कुछ। हाँ मैं, अब आई। हाँ अब आ रही है, मैंने बढ़ा दिया, चलिए। हाँ, तो मैं कह रहा हूँ कि ये आप गलत समझ रहे हैं कि यहाँ एथियस्ट नहीं है। पाकिस्तान में भी कम से कम 10-15% एथियस्ट है। हाँ, अलबत्ता वो 15% बोलते नहीं है। बहुत बड़ा बड़ा नंबर होता है। बिल्कुल सर, इतने हैं जो जब से ये शुरू हुआ है ना ये सिलसिला सोशल मीडिया का 3-4-5 साल से, तो लोगों ने हम्म। आप ही लोगों को देख देख के, आप ही को लोगों को देख देख के आहिस्ता आहिस्ता वो छोड़ना शुरू हो गए। नमाजें छोड़ जी दी हैं, रोजे छोड़ दिए हैं, और इनकी तादाद बढ़ती जा रही है। बिल्कुल। तो आप फिक्र ना करें। आपने और वो पाकिस्तान वीडियो बड़ी, नहीं देखा था अहमद साहब? आपने वो वीडियो नहीं देखा था जिसमें वो मेरे ख्याल से बोल टीवी था शायद, वो 4-5-6 मौलवी मिलके जो है वो रोना धोना कर रहे थे कि पाकिस्तान में 4 लाख कंफर्म लोग जो है वो गुस्ताखे रसूल है और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे रसूलुल्लाह की गुस्ताखी कर रहे हैं, रो रहे हैं, धो रहे हैं। देखा था आपने? नहीं देखा था वो वीडियो? हाँ बिल्कुल देखा था, बिल्कुल देखा था, और बड़ी खुशी हुई थी मुझे कि ये 4 लाख तो एक्सेप्ट कर रहे हैं, लेकिन हाँ है इससे बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा, बहुत राइट। ज्यादा है। हाँ, जहां मैं रहता हूँ देखें, मेरे साथ, मैं तो देखें, मैंने अभी आपको बताया कि मेरी तो एज 74 ईयर्स है, ठीक है ना। लड़के अरे जितने मुझे बाप रे, मिलते हैं यहाँ, इतनी ज्यादा उम्र है आपकी? वाह। यस, हाँ तो लड़के लड़के मुझे जितने मिलते हैं यहाँ, उनसे मेरी हेलो हाय होती है। तो मैं, क्योंकि मैं एक अपार्टमेंट बिल्डिंग में रह रहा हूँ जिसमें अबाउट 300 अपार्टमेंट है, अरे पूरा बड़े टोटल अपार्टमेंट। इंफॉर्मेशन ना दे दे सर, परेशानी हो जाएगी आपको। अच्छा, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं मसला होगा। खैर, तो मैं ये जो लड़कों से मिलता हूँ उनसे हेलो हाय होती है, तो मुझे ये पता चलता है यार, ये गालिब की स्ट्रीम देख रहे हैं, ये साहिल की स्ट्रीम देख रहे हैं, ये एडम की स्ट्रीम देख रहे हैं, बात कर रहे हैं आपस में। तो मैं भी उनसे लग जाता हूँ, पता चलता है वो हम्म भी मेरे साथ के ही हैं भाई। तो मुझे बड़ी हम्म। खुशी होती है, हकीकतन खुशी होती है मुझे कि यार एक बंदा तो इस बेवकूफी से निकला। बिल्कुल। तो वही। अच्छा, फिर मुझे एक लड़की मिली जो एक किसी जमाने में बड़ी मदरसे की थी। बड़ी अच्छी वो परहेजगार होती थी। खैर, मैंने उसे लेक्चर वेक्चर दिया तो कहेंगे नहीं नहीं, आप जो है ना ऐसी बात ना करें भाई, आप गलत बात कर रहे हैं, और मैं उम्रे पे जा रही हूँ। मैंने कहा हाँ। चली जाओ उम्रे पे, वो चली गई उम्रे पे। तो मेरी 5-1 साल बाद उससे मुलाकात हुई, अभी रिसेंटली। हम्म तो मैंने उसे कहा कि यार क्या हाल है, ठीक ठाक, ये वो। मैंने कहा तुम्हारा मदरसा कैसा चल रहा है? कहने की, नहीं वो सुहेल भाई, वो मैंने छोड़ दिया। मैंने कहा हम्म। है, छोड़ दिया, क्या हो गया? तो उसने वही बात की जो मेरे साथ हुआ था। उसने कहा मैं उम्रा करने गई थी, वहां मेरा दिमाग फिर गया, हम्म। मुझे समझ नहीं आया, एंड नाउ आई हैव लेफ्ट एवरीथिंग, वाह वाह वाह, बहुत तो जबरदस्त अहमद साहब। इसी तरीके से काम ये, करते रहिए आप। हाँ यस, आई एम डूइंग इट, और 2-3 तो हैं, उनको मैं नमाजें वगैरह तो छुड़वाई दी हैं अभी रिसेंटली, और अच्छा। कोशिश कर रहा हूँ कि और उनको आगे ले आऊं छोड़ के। बिल्कुल भाई बिल्कुल। देखिए मुझे और आप, आपके जरिए से जितने एक्स मुस्लिम बन रहे हैं उनको आप हमारी स्ट्रीम पे भी भेजिएगा। यस, मैं भेजता हूँ उन्हें, मैं आपको रेफर करता हूँ कि भाई जाना है तो वहां चल जाओ। और अभी जो देखें, ये एडम ने बात की है ना, क्योंकि मैं आर्कियोलॉजिस्ट हूँ, तो ये एग्जैक्टली वही बात की है कि यार वो किसी किस्म का कोई आर्कियोलॉजिकल प्रूफ नहीं है बिफोर मुआविया, हम्म बिफोर मुआविया। आप लोग इतना सरदर्दी लड़ाते हैं इन किताबों पे, कुरान पे और हदीसों पे, जो कि अब्बासियों ने लिखी हैं, हम्म। जो कि अब्बासियों ने लिखे,
اور ان میں 4 کیریکٹر انہوں نے ڈالے اوپر والے ہیں. شاید محمد کا تھوڑا سا کوئی ثبوت ہے کہ کوئی بندہ تھا محمد نام کا, ادروائز ان سے باقی تینوں نہیں تھے, ڈیفینیٹلی نہیں تھے. لیکن آپ چونکہ فیس ویلیو پہ لیتے ہیں, جو قرآن ہے اور اس کو حدیثوں کو فیس ویلیو پہ لیتے ہیں, تو ٹھیک ہے, ہاں جو ہمارے اس سامنے طرح بھی موجود ہے, کیا جا سکتا ہے. جو ہمارے جی جی سامنے موجود ہے, ہم دکھاتے کہ اس کے حساب سے بھی وہ اگر شخصیت ہے بھی تو بھی وہ ایسی شخصیت نہیں جس کو فالو کیا جائے. جس کو فالو کیا جائے, کیونکہ بڑا معمولی ثبوت ہے. محمد کا بھی جو ثبوت ہے بہت معمولی ثبوت ہے. یعنی اس کو یہ نہیں کہہ سکتے جو کہ جتنا لکھا گیا ہے کہ وہ اس کو جسٹیفائی کرتا ہے. نہیں, جو پیرلل ہسٹری میں ہے بڑا تھوڑا سا ثبوت ہے کہ جی ایک وہ آیا تھا انویڈر اور آ کے اس نے اس طرح غزہ پہ حملہ کیا, دیٹس اٹ. جبکہ وہاں ہسٹری سارے لکھ رہے تھے, سیرین لکھ رہے تھے, آرمینین لکھ رہے تھے, ایجپشن لکھ رہے تھے, اور ہسٹری موجود تھی, لیکن ہسٹری میں وہ کچھ نہیں ہے جو کہ ہمیں پڑھایا گیا ہے, جو کہ ہمیں پڑھایا گیا, رٹایا گیا ہے. بالکل بالکل, بہت زبردست. تو احمد صاحب بہت اچھا لگا آپ آئے اور آپ نے بات کی. آئی ایم شیور کہ آپ ایڈم صاحب کو کچھ نہ کچھ آپ سے مسئلہ آپ کی بات سے ہوا رہے گا کہ تھوڑا بہت ہے نہیں کوئی مسئلہ مجھے, نہیں اور ہوا ہے, کوئی میں مسئلہ نہیں سوچ ہوا رہا ہے. تھا کہ یہ بات پہ ایڈم صاحب بڑا اگری کریں گے یا طے نہیں کریں فرمایا ہے انہوں نے ابھی کہ یار, لیکن آپ کو بتاؤں محمد بھی وہاں کا نہیں ہے جہاں کا پروکلیم کیا جاتا ہے. جی ایگزیکٹلی, دیٹس دا پرابلم. کیونکہ مکہ مدینہ اس ٹائم کے اوپر وجود میں ہی نہیں تھا. کیونکہ اگر آپ وجود میں نہیں آرکیولوجیکل تھا. ایویڈنس کی بات کرتے ہیں تو ایگزیکٹلی آپ نے کہا تھا کہ محمد شاید ہو سکتا ہے. ایگزیکٹلی یس, محمد نام کا کوئی شخص ہو سکتا ہے, قتم نام کا, بیسیکلی قتم نام ہے. بائی دا وے تمہارو کی سٹریم میری ضرور سنیے گا, میں آپ کو دکھاؤں گا. اس کو منوس کہا جاتا تھا. دیٹ از وائی اس کی ماں نے اس کو بھیج دیا تھا. منوس تھا, اس کے پیدا ہونے سے پہلے مر گیا, ماں باپ مر گیا, ہی واز کالڈ منوس. تو کل بتاؤں گا میں, کل پوری سٹریم اس چیز کے اوپر میلاد نبوی بھی گزرا ہے, محمد کی پیدائش گزری ہے, اس کے اوپر بات کریں گے. تو یہ ایڈم کوئی چھوٹا موٹا وارئر تھا جس کا کوئی نام تھا, جس کو بڑھا کے انہوں نے پھر نبی بنا دیا. اس کے ساتھ یس, اس کے ساتھ دین کو جوڑا. اور یہ دین بھی اگر آپ تین دیکھیں, کو جوڑا. میں ایک پوری سیریز جی بنا رہا ہوں اس وقت اس کے اوپر, اگر آپ دیکھیے گا میں ایک پوری سیریز بنا رہا ہوں. لاسٹ سیٹرڈے سے میں نے سٹارٹ کیا تھا کہ محمد کو قرآن کے اندر کیا کرائٹیریا دیا گیا, حدیث اور قرآن دونوں لے لو, کرائٹیریا کیا دیا گیا, ہاؤ ٹو پروو کہ somebody is a prophet or not. Nobody came up and showed anything. کیوں؟ کیونکہ قرآن اور حدیث دونوں میں کسی جگہ پہ کرائٹیریا نہیں دیا گیا. Now comes کہ اگر کرائٹیریا نہیں دیا گیا تو ہم کیسے دیکھیں گے, اور جب ہم کیسے دیکھیں گے, it is my series which will go all the way to December. رائٹ, یہ all the way to December چلے گی. کیوں چلے گی؟ دیکھیں بڑا میں نے اسٹریٹجکلی اس کو ڈیفائن کیا ہے, کیونکہ پرانی سٹریم اب آج گزرا ہے. آج کیا ہے؟ میلاد النبی ہے پاکستان میں, کتے ہوئے میں. اب محمد کی پیدائش کس طریقے سے ہوئی, کیا ہوئی, کیسے ہوئی, کب ہوئی, اس کے اوپر مسئلہ ہے. 12 ربیع الاول از دی موسٹ unauthenticated date in the history of unauthentic dates. کریکٹ, ایک بھی صحیح حدیث نہیں ہے 12 ربیع الاول کی. ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل صحیح Not a single one. اور 12 ربیع الاول کو منایا جاتا ہے. کیوں منایا جاتا ہے؟ کیونکہ 11ویں-12ویں صدی میں ایک مسلمان بادشاہ نے کہا تھا ہم محمد کی پیدائش منائیں گے. لو جی, السلام علیکم, بائے بائے. تو ضعیف, صحیح اور منکر کا وجود ہی نہیں تھا اس زمانے میں. آپ کو محمد کی پیدائش کا ہی نہیں پتا, پتا ہی نہیں, محمد کی ڈیتھ کا نہیں پتا. اچھا, لوگ کہتے ہیں شری رام کی پیدائش کب ہوئی تھی, اس کو ثابت کرو.
اب ایک گدھو اس زمانے میں آپ کے پاس کیلنڈر ہی نہیں تھا. yeah, جیزس کی پیدائش کب ہوئی تھی؟ اب ایک گدھو اس زمانے میں آپ کا کیلنڈر ہی نہیں تھا. کیوں؟ آپ آج جو yeah, کیلنڈر یوز کرتے ہو کیا یوز کرتے ہو؟ بی سی بفور کرائسٹ، اے ڈی yeah, آفٹر دا ڈے before آف دا Christ. لارڈ. تو جو آپ کا Yeah, کیلنڈر ہے وہی اس چیز کو ثابت کرتا yeah, ہے کہ دیر واز اے بندہ جس کا نام کرائسٹ تھا، کیونکہ آپ کا کیلنڈر اس میں چلتا ہے. لیکن محمد کی پیدائش جب ہوئی yeah, اس وقت کیلنڈر کو بنے ہوئے کتنے سو سال ہو چکے ہیں؟ 680 سال. 600 600 جی تو محمد کی پیدائش یس تو ہر کسی کو پتا ہونی چاہیے، پتہ ہونی چاہیے بالکل کنفرم ہونی چاہیے کنفرم ہونی کنفرم چاہیے. ہونی چاہیے ہاں تو آپ یہ مجھے کس حساب کرائسٹ سے کہہ رہے ہو کہ محمد کی پیدائش کا کسی کو نہیں پتا؟ اچھا محمد کی پیدائش کن لوگوں میں ہوئی ہے؟ دا بیسٹ آف دا بیسٹ ٹرائبز. یا عام ٹرائب میں نہیں ہو رہی، عام لوگوں میں نہیں ہو رہی، جی اعلیٰ ترین ٹرائب میں ہو رہی ہے. تو محمد کی پیدائش کم از کم محمد کو اپنے منہ سے بکنا چاہیے تھا کہ ہاں میری پیدائش اس دن ہوئی ہے، مانو. اچھا پھر تیسری بات، آپ نے کیلنڈر خراب کر دیا. جوز جو ہیں وہ بھی لونر کیلنڈر یوز کرتے ہیں. یس اب جوز لونر کیلنڈر یوز کرتے ہیں لیکن وہ ہر تیسرے سال چوتھے سال ایک مہینہ ایڈ کرتے ہیں. یا قرآن سورہ توبہ نے اس مہینے کے ایڈیشن کو غلط کر دیا. چونکہ وہ مہینہ ایڈ ہو جی جاتا تھا تو آپ کی سردیاں سردیوں میں پڑیں گی، آپ کی برسات برسات میں پڑے گی، آپ کی گرمیاں گرمیوں میں پڑیں گی. کیونکہ ایوری ایئر جی آپ کے پاس 10 دنوں کا فرق پڑتا ہے لونر کیلنڈر کی وجہ سے، -10 days گیو اور ٹیک. بالکل اگر آپ تیسرے مہینے ایک مہینہ ایڈ کر دو گے تیسرے سال تو وہ کیلنڈر ایئر صحیح ہو جائے گا آپ کا. جوز کرتے ہیں، یس مسلٹوں نے کرنا بند کر دیا کیونکہ بالکل محمد کے اللہ نے کہہ دیا لو جی مہینہ ایڈ کر رہے ہیں لوگ غلط کر رہے ہیں، یہ تو لڑائی کا مہینہ ہے. اللہ نے لڑائی کے مہینے کو ختم، لڑائی کا نون لڑائی والے مہینے کو ختم کر کے لڑائی کا مہینہ بنانا تھا، محمد نے بنانا تھا بیسیکلی. اس نے گیم خراب کر دی. اس نے کہا اللہ نے کہا مہینے تو اللہ کے نزدیک صرف 12 ہی ہیں. دو رفٹے منہ کیوں 12 ہیں؟ سر مہینے اللہ کے نزدیک صرف 12 ہی کیوں ہیں مجھے بتائیں. چل می 12 ہی کیوں ہیں، 13 کیوں نہیں ہو سکتے؟ اللہ کے قریب کیوں؟ قرآن کی آیت کہتی ہے نا کہ منتھس جو اللہ کے نزدیک ہیں وہ صرف 12 ہی ہیں. جی ٹھیک ہے، چیپٹر نمبر 9 کی آیت نمبر 36 کیا کہتی ہے؟ اللہ جی کے نزدیک، چیپٹر نمبر 9 کی آیت نمبر 36، اللہ کے نزدیک جو مہینے ہیں صرف 12 ہی ہیں، 13 نہیں بنا سکتے آپ کسی بھی سال میں. کیوں؟ کیونکہ اس زمانے میں لوگ مناتے تھے نا 13، کیونکہ لونر پہ چلتے تھے. سولر کیلنڈر مشکل ہے لوگوں کے لیے. سولر کیلنڈر رومنس نے بنایا، مچ لیٹر جی بنایا. جی اللہ نے قرآن چیپٹر نمبر 9 کی آیت نمبر 36 کے اندر کیا کہہ دیا کہ مہینے تو اللہ کے نزدیک صرف 12 ہی ہیں. کیوں؟ جی کیوں جی نہیں کیوں؟ نہیں یہ مجھے نہیں معلوم کیونکہ محمد جو ہے وہ اپنے آپ کو، یعنی کہ اس زمانے میں ہر بندے کو پتا تھا کہ 12 اپوسل، اچھا دیر یو آر وہ گیم ڈال رہا ہے، وہ یہ گیم ڈال رہا ہے. سر آپ دیکھیں اسلام کے اندر 7، 12 اور 3 اس کی تکرار ہے. کیوں 7 12 3؟ 7 سے آیا 70، 7 سے آیا 72، 40. یہ نمبر 70، 12، 7، 40، دیز آر دا نمبر جو کہ آپ ببلیکلی چوری کر رہے ہیں. وہاں سے چوری کر رہے ہیں وہ تو خیر ہے ہی چوری سارا کچھ الحمدللہ سب کچھ چوری ہے سب کچھ چوری ہے اس میں الحمدللہ تو کوئی شک ہی نہیں چوری اس میں کا تو مال کوئی ہے شک صرف. چوری کا مال ہے یہ تو یہ وہ کہتے ہیں نا عربی میں مشکل کہ بہت سارے فروٹس کو کیا ملایا اور اس کو بنا دیا کیا وہ مشکل جو نا. اچھا یار ایڈم ایک بات بتاؤ
तुम एक लफ्ज यूज करते हो अम्ब, ये तो अम्ब। पंजाबियों का लफ्ज है। अम्ब, तेनू तो अम्ब का भी पता नहीं है, तो ये तो पंजाबियों का लफ्ज है, आपको कहाँ से ये, खैर आप तो हैं पंजाबी, लेकिन मैं ये कह रहा था कि यार ये एडम अम्ब करता है, ये इंडिया वालों को कैसे समझ आता हो अम्ब क्या चीज है? बड़ी मुझे जगह तो समझाना समझ पड़ा आता है, बड़े था। सवाल आते हैं इस चीज में, लेकिन ऑब्वियसली अब मैं सच्ची बात तो नहीं बता सकता कि हम इस कहते हैं, लेकिन अरे अम्ब का मतलब है मैंगो। 2-3 महीने तक तो मेरे को भी नहीं पता था कि ये अम्ब बम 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 क्या करते रहता है। एक बार मैं स्ट्रीम में पूछा, भाई इस अम्ब का मतलब बता दे भाई। सर जी ये पंजाबी जो है ना, पंजाबी वे ऑफ जिसे कहते हैं सटायर है, कि किसी ने कोई बात की ना, उसे कहा अम्ब है, या जा अम्ब ले ले, इसका मतलब हुआ, बस दूसरा ही मतलब है इसका, मैं बयान नहीं साहिल साहब करूंगा। ये मल्टी पर्पस वर्ड है, मल्टीपर्पज वर्ड है, और आप पंजाब किसी का भी जगह खास डाल वर्ड है, सकते हैं, आप किसी भी किसी भी जगह डाल जगह सकते डाल, हैं, किसी भी जगह डाल सकते हैं। वाह भाई, मल्टी राइट, जबरदस्त। थैंक यू वेरी मच यार फॉर योर चलिए टाइम। अहमद साहब, बहुत बहुत अच्छा लगा। और आप बुजुर्ग है, हमारे लिए सीनियर है, बहुत अच्छा लगा आप आए और आपने बात की और अपने पॉइंट्स रखे। यस, थैंक यू सो वेरी मच। भाई आप दोनों मेरी आधी उम्र के बराबर हैं, आधी उम्र से भी शायद कम होंगे। हाँ, जी जी। तो मैं एडम साहब, एडम से हमारे कनेक्ट रहूंगा, अहमद भाई उसपे जो है, जो हाँ, सीरीज सीनियर है। होगी ना आर्कियोलॉजी पर, उस पे मुझे बहुत इंटरेस्ट है, क्योंकि ये तो डेफिनेटली अब हमें साबित करना है आर्कियोलॉजी से कि इट इज ऑल नॉनसेंस, इट इज ऑल फार्स, तो सर उसमें जी, मैं बड़ा इंटरेस्टेड हूँ। मैं 5480 साल पुराना हूँ, आप 1% ऑफ अच्छा, माई एज भी नहीं है, राइट, लेकिन राइट, दैट इज गुड कि आप अपने आप को बुजुर्ग समझ रहे हैं, कोई बात नहीं, मैं आपकी रिस्पेक्ट करता हूँ। फिर मिलेंगे सर, थैंक यू, टेक केयर। ओके, थैंक यू वेरी मच, सो नाइस ऑफ यू। थैंक यू सो मच अहमद जी, बहुत अच्छा लगा। अच्छा,